سنیے آدر رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی شان قرآن کریم اللہ رب العالمین نے شاہ فرمایا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولاحم یا حضنون سن لو کہ بے شک اللہ کے اولیاء جو اللہ کے ولی ہیں لا خوفن علیہم نہ انہیں کوئی خوف ہے ولا یا حضنون نہ وہ غمگین ہوتے ہیں نہ وہ کسی چیز کا غم کرتے ہیں آگے کا خوف بھی نہیں ہے اور پیچھے کا غم بھی نہیں ہے یعنی بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جو ان کی کوئی چیز گم جائے کوئی ان کا نقصان ہو جائے کوئی ان سے رہ جائے یا وہ حاصل جو کچھ نہ کر پائیں تو اس پہ ان کو غم ہوتا ہے گزری ہوئی چیز پر اور آگے کی چیزوں کا خوف ہوتا ہے کہ اب کیا ہوگا پتہ نہیں کیسے ہوگا کون کرے گا یہ خوف آئندہ کا اللہ نے ارشاد فرمایا لیکن جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں نہ انہیں پچھلا کوئی غم ہوتا ہے نہ آگے کا خوف ہوتا ہے علماء لکھتے ہیں کہ اس پر فتن دور میں اور اس مغربی تہذیب اور تمدن کے دل دادا لوگوں کے جو قلوب و ازہان ہوئے جا رہے ہیں اس وقت میں کہ جس معاشرے کے اندر رسم و رواج ان کے دین پر غالب آ چکی ہے اور دین سے دوری جہالت کا عالم یہ ہے کہ کسی کی اصلاح بھی کرو تو اسے برا لگتا ہے تو اللہ تبارک و وطالہ پھر اپنے اولیاء کو بھیجتا ہے جن کو نہ کسی کا خوف ہوتا ہے نہ کوئی غم ہوتا ہے وہ آتے ہیں اور وہ ایسی اصلاح کرتے ہیں کیونکہ چونکہ ان کو نہ کوئی خوف نہ کوئی غم کسی کا ڈر تو ہوتا نہیں ہے وہ صرف اللہ سے ڈرتے ہیں وہ صرف اللہ رب العالمین سے ڈرتے ہیں اس لیے وہ پھر معاشرے کی جو اصلاح کرتے ہیں وہ اللہ رب العالمین ایسی ان بندوں کے ذریعے لوگوں کی اصلاح کرواتا ہے کہ دو اللہ رب العالمین کے دین کو نئی صورت میں سامنے پیش کر کے دین کا گویا کہ ایسا رخ سامنے لاتے ہیں کہ جتنے بے عمل ہوتے ہیں ان کا وہ دیا ہوا وہ بتایا ہوا طریقہ دیکھ کر اور اس کے مطابق زندگی گزار کر دین دار بننا شروع ہو جاتے ہیں اور وہ ساری چیزیں جو غلط رائج ہوئی ہوئی ہوں انہیں چھوڑ کر دین کے صحیح راستے پر آنا شروع کر دیتے ہیں وہ ہوتے ہیں اللہ کے اولیاء اب ولی کا معنی کیا ہوتا ہے ولی کا معنی ہے قرب نصرت مدد حمایت علماء نے لکھا کہ اللہ کا ولی کون ہوتا ہے جو فرائض میں مشغول رہے یعنی فرض پورے ادا کرے اس کا دل نور جلال اور معرفتِ الہی میں ڈوب چکا ہو ہر وقت وہ اطاعت میں لگا رہے اس کا دیکھنا بھی اس کا سننا بھی اس کا بولنا بھی اس کا چلنا بھی اس کا حرکت کرنا بھی سب کچھ اللہ کے لیے ہوتا ہے اور وہ جب اس مقام پر آ جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالی اسے اپنی حمایت بھی اپنی نصرت بھی اور اپنا قرب بھی عطا کرتا ہے پھر اسے کہا جاتا ہے کہ اب یہ اللہ کا ولی بن چکا ہے جب وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے تو اس کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی بندہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سے محبت فرماتا ہے اللہ اس سے محبت کرنے لگتا ہے اور جب اس سے محبت کرنے لگتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاد فرمایا کہ پھر اللہ تبارک و تعالی جبریل علیہ السلام کو بلاتا ہے اور اس سے فرماتا ہے جبریل فلاں بندے سے میں محبت کرنے لگا ہوں اس سے تو بھی محبت کر پھر جبریل کے دل میں بھی اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے فرشتوں کا سردار اس سے محبت کرتا ہے پھر فرشتے کو فرشتوں کے سردار کو حکم دیا جاتا ہے کہ اب تم اہل آسمان میں یہ صدا لگا دو اللہ بھی اور فرشتوں کا سردار بھی اس فلاں بندے سے محبت کرتا ہے تم بھی اس سے محبت کرو ان فرشتوں کے دل میں اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس ولی کو یہ شان عطا فرماتا ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے دل میں بھی جو اہل زمین ہوتے ہیں زمین والے ان کے دل میں بھی اس کی محبت ڈال دی جاتی ہے اور پھر ایسی محبت ڈال دی جاتی ہے کہ وہ بندے اس کی طرف مائل ہونا شروع ہو جاتے ہیں اس کی طرف کھینچنا شروع ہو جاتے ہیں اس سے محبت کرنا شروع ہو جاتے ہیں اور جب کوئی بندہ یہ مقام پا لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے اپنی ولایت کا مرتبہ اپنی ولایت کا مقام عطا فرما دیتا ہے تو یہ وہ ہستی ایسی ہستی کو ولی کہا جاتا ہے اور ایسی ہی ہستیوں میں سے ایک اعلیٰ حضرت رحمتہ اللہ تعالیٰ بھی ہیں کہ جنہوں نے وہ مقام پایا وہ اللہ تعالیٰ کا قرب پایا ایسی مدد ایسی حمایت ان کے ساتھ اللہ کی ایسی نصرت ہوئی کہ ان کا جو ذکر آج ان کے دنیا سے گئے ہوئے ایک سو چار پانچ سال ہو چکے ہیں سو سال سے زیادہ ہمارا کوئی مر جاتا ہے دس بیس سال کے بعد اسے کوئی یاد کرنے والا بھی نہیں رہتا اس کا نام لینے والا بھی نہیں رہتا ہم میں سے کون ہے جو اپنے پردادا کا ذکر کرتا ہو بیٹھ کر دادا کو کوئی یاد کر لے بڑی بات ہے آج کل تو باپ کو نہیں یاد کرتے تو اللہ کی شان ہے نا کہ اللہ نے اپنے نیک بندوں کو یہ مقام عطا فرمایا ہے کہ سو سال سے زیادہ عرصہ گزر گیا آج ان کو یاد کیا جا رہا ہے ان کے عرس کے موقع پر وہ دھوم تھی بریلی میں کہ کسی کیمرے کے اندر وہ مجمع سما نہیں رہا تھا اتنا رش تھا تو اللہ تعالیٰ جب ایسے بندوں کو اپنا قرب دیتا ہے تو ان کی محبت مخلوق کے دل میں ڈال دیتا ہے ایک تو نا اس وقت کے زمانے کے لوگ سو سال کے بعد کے لوگوں میں بھی آج دیکھیں ان کی محبت ڈال دی گئی ہے اور ہم بھی آج دیکھیے ان کا تذکرہ اثکر اور سن رہے ہیں تو وہ امام احل سنت اللہ صنت جن کا ہم نے کلام سنا کیسی پیاری حضور کی شان بیان کی ہے کیسا حضور علیہ السلام کا مقام بیان کیا ہے جس طرح انہوں نے نعت لکھی ہے فتوے بھی لکھے ہیں جس کے متعلق لکھنے والے نے لکھا ہے کہ قصر مینار رضا تو بہت بلند ہے رضا کا محل اس کا مینار یہ تو بہت اونچا ہے تم اس کا ایک زینہ چڑھ کر دکھا دو ایک زینے پر ذرا چڑھ کر دکھا دو کیا کیسے فتاوہ رضویہ تو ایک کرامت ہے فتاوہ رضویہ جو انہوں نے لکھا ہے اس کے بارے میں انشاءاللہ پھر کبھی با... ذکر کروں گا کہ کیا ہے وہ فتاوہ رضویہ تو ایک کرامت ہے صرف تم ایک ہدایت کے بخشش پڑھ کر دکھا دو تو آپ دیکھیے کہ ان کا علمی مقام کیا ہوگا تو جس طرح ان کی علمی شان عالی تھی بہت سارے پہلوؤں کو ذکر کیا جا سکتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذاتِ گرامی ایسی ہے کہ جن کے اوپر جتنا لکھا گیا آج تک کسی ہستی پر اتنا نہیں لکھا گیا اور اس کے بعد آپ دیکھیے جتنا امام اہل سنت کی سیرت پر لکھا گیا ہے باقاعدہ سو سے زائد پی ایچ ڈیز کی گئی ہیں آپ کی ہستی آپ کی ذات آپ کی شخصیت پر اب تک کوئی ایسی ہستی نہیں گزری جس کی ہستی پر اتنی پی ایچ ڈیز کی گئی ہوں کتنی بڑی بات ہے سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کسی ہستی پر اتنا نہیں لکھا گیا جتنا ان پر لکھا گیا ہے بہت بڑی بات ہے کہنا سننا بڑا آسان ہے اگرچہ جی صحابہ کی شان اپنی بلند ہے لیکن ایک میں بات کر رہا ہوں کہ ان کا مقام بھی دیکھیے آپ کے کتنا لوگوں نے ان کو پڑھا اور بڑے بڑے علمی حلقوں میں ان کا ذکر کیا جاتا ہے تو یہ ایک الگ پہلو ہے ان کا ایک پہلو تھا اصلاح معاشرہ معاشرے کی اصلاح کرتے تھے اس کے میں چار پانچ پہلو ذکر کرتا ہوں اور اس کو اپنی بات اپنی گفتگو کو ختم کرتا ہوں ان کا اصلاح معاشرہ کا ایک پہلو یہ تھا کہ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے جو نصب پر فخر کرتے تھے لوگ جس طرح آج کل اپنی ذات پات پر اپنے حسب نصب پر بڑا فخر کرتے ہیں کہ ہم یہ ہیں ہم وہ اس قوم سے تعلق ہے ہمارا ہمارا اس علاقے سے تعلق ہے ہمارا اس ہستی سے تعلق ہے نصب پر فخر کرتے ہیں اور نصب پر فخر کر کے دوسرے کو ہیچ سمجھتے ہیں نیچ سمجھتے ہیں سامنے والے کو گرا ہوا سمجھتے ہیں اس کے متعلق جب آپ رحمۃ اللہ تعالی کے پاس سوال بھیجا گیا تو آپ نے فرمایا اللہ نے قرآن میں ارشاد فرمایا ہے وجا اللہ کم شعب و قبا علا کہ ہم نے تمہیں قبیلوں کے اندر تمہیں بانٹ دیا ہے تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو لیکن یاد رکھنا یہ صرف اور صرف آپس میں تمہاری پہچان کے ذریعے ہیں یہ قبیلے یہ ذات پات یہ حسب نصف یہ صرف پہچان کے لیے ہیں لیکن افضلیت اور برتری اور شرافت یہ کس لیے ہے کس کے لیے ہے اعلیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں شرح کے اندر شریعت کے اندر شرافت قوم پر نہیں بلکہ اللہ نے فرمایا ان اکرم اکم عند اللہ عطقا کم شرافت برتری بڑائی اس کے لیے ہے جو تقوی پرہیز گاری جس کا جتنا تقوی زیادہ ہے اتنا وہ اللہ کے نزدیک زیادہ مقرب ہے اتنا وہ اللہ کے زیادہ قریب ہے اس کا اتنا مقام اللہ کے ہاں زیادہ ہے تو یہ نہ سمجھنا بلکہ آپ نے فرمایا چمار بھی جس کو ہم چوڑا چمار کہتے ہیں کہا چوڑا چمار بھی ہو لیکن مسلمان ہے تو کسی دوسرے مسلمان کو اس کو حقارت سے دیکھنا حرام ہے وہ اس کو اپنے سے حقیر سمجھے گا کہ یہ چوڑا چمار ہے اور میں جو ہے وہ چوڑا چمار نہیں میرا کسی اور قوم سے تعلق ہے آپ نے کہا اس کو اس حقارت کی نظر سے دیکھے سمجھے گا بھی تو یہ حرام کا مرتکب ہوگا کیوں مسلمان کو یہ زیب بھی نہیں دیتا تو کتنی زبردست اصلاح کی ہے اور آج دیکھیے بہت بڑی تعداد ہے جو ایک دوسرے کے اوپر صرف حسب نصب پر برتری چاہتی ہے وہ چاہتے ہیں کہ ہم اونچے ہمارا خاندان اونچا ہمارا فلان تعلق ہے ہم اس قوم سے تعلق اس قبیلے سے تعلق اس نسل سے ہمارا تعلق ہے ہم اس کی اولاد ہیں یاد رکھیے کہ صرف فضیلت کی وجہ سبب ہے تو تقوی ہے تقوی پرہیزگاری ہے تو ٹھیک ورنہ پھر برتری کی اور کوئی وجہ نہیں ہے یہ آپ نے اصلاح کی اسی طرح آپ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ نے دیکھیے ایک اور میں اصلاح کا پہلو معاشرے کا دوسرا پہلو فرماتے ہیں کہ کفار کے میلوں میں جانے سے متعلق آپ سے سوال ہوا کہ کافروں کے میلوں میں جانا ان کے مختلف تہوار ہوتے ہیں اس میں شرکت کرنا کیسا آپ سے پوچھا گیا آپ نے کہا جس طرح آج کل دیکھیے کہ کیسا دور آ چکا ہے کتنے ایسے لوگ ہیں کہ ان سے محفل میلاد میں ان سے شرکت کا کہا جائے تو نہیں بیٹھتے دس پندرہ بیس منٹ آدھے گھنٹے ایک گھنٹے کی محفل میں ہو تو نہیں بیٹھتے لیکن کسی جگہ سرکس لگا ہوا ہو گھنٹوں گھوم کر آئیں گے مارکیٹ گھومنا ہو گھنٹا گھنٹوں لگا آئیں گے کسی پارک چلے جائیں گے فارم ہاؤس پر لوگ جاتے ہیں رات کو جاتے ہیں اگلے دن صبح دوپہر شام کو واپس آتے ہیں پورا پورا دن برباد کر دیتے ہیں وہاں جانے کے لئے پورا پورا دن مل جاتا ہے گھنٹوں مل جاتے ہیں لیکن اللہ کے گھر میں بلایا جاتا ہے تو وہاں تھوڑی سی دیر ایک گھنٹہ کیا ہے گھنٹے ایسے گزر جاتا ہے پلک جھبکتے تو ایک گھنٹہ بیٹھنا ان کے لئے مشکل ہو جاتا ہے تو آپ سے جب سوال کیا گیا کہ ایسے میلوں میں شرکت کرنا جو کافروں کے ہوں اور پھر ہولی دیوالی ماض اللہ مسلمان آج کا مسلمان کرسمس کے تہوار میں شرکت کرتا ہے ما ذلّہ بسنت میں جائے گا سرکس میں جائے گا تماشے دیکھے گا مختلف کھیل لہو و لعب جہاں پر صرف کھیل کود وقت ذیا پیسے کا بربادی یہ سب کام ہوں گے آپ سے پوچھا گیا ایسے جگہوں پر مسلمان کا جانا کیسا اصلاح فرمائی آپ نے لکھا بلکہ آپ سے تو پوچھا گیا کہ اگر کوئی اپنے پیشے کے لیے یعنی کسی جگہ کافروں کا کوئی میلہ لگا ہوا ہے اور وہ اپنا کوئی سامان بیچنے جاتا ہے تجارت کی نیت سے جاتا ہے تو اس کا جانا صحیح ہے تو آپ نے فرمایا کہ ایسی جگہ پر جانا اس کا حرام ہے جہاں کافروں کے لہو و لعب کے میلے لگتے ہوں جیسے سرکس کافروں کے اور فرمایا کہ جہاں پر لہو و لعب ہو وہاں جا وہاں پر جانا خلاف شریعت ہے اور پھر آپ نے فرمایا اگر وہاں پر ان کا کفر و شرک ہوتا ہو یعنی وہاں پر وہ ایسے کام کرتے ہوں جو ان کے مذہب کے خصوصیات سے ہو یعنی کفری اور شرکیہ کام ہوتے ہوں اور پھر کوئی مسلمان انہیں اس جگہ جا شریک ہونا جائز سمجھ کر جاتا ہے یا ان کا وہ کرنا حلال سمجھ کر شرکت کرتا ہے تو ایسا مسلمان کافر ہو جائے گا آپ نے یہ اصلاح کی اور پھر آپ نے فرمایا کہ نہ وہاں پر مسلمان شرکت کر سکتا ہے نہ تجارت کی نیت سے جائے گا وہاں پر مسلمان کو ایسی جگہ پر اپنا مال بیچنا بھی منع ہے اور پھر فرمایا کوئی صورت نہیں بنتی صرف ایک صورت ہے کہ وہاں اگر کوئی جا سکتا ہے تو ایک دین کا عالم وہ جا سکتا ہے کہ جو دین کی دعوت عام کرے گا اس کے علاوہ اور کسی مسلمان کو وہاں شرکت کی اجازت نہیں ہے اور آپ دیکھیے آج آج کا مسلمان ہولی دیوالی کرسمس بسنت اور نہ جانے کیسے کیسے میلوں میں جو کافروں کے ہوتے ہیں خاص وہاں جا کر مسلمان شریک ہوتا ہے تو یہ آپ نے اصلاح کا سامان کیا ہے جو ہم آپ کی سیرت سے ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے پھر آپ کا ایک تیسرا پہلو جو اس وقت بڑا عام ہے شریعت و طریقت کے نام پر جو چھ چھ انگوٹھیاں چڑھا کر دونوں ہاتھوں میں دس دس انگوٹھیاں پہنے ہیں جاہل صوفی اپنے آپ کو پیر کہلواتے ہیں حامل کہلواتے ہیں اور جہالت کے نام پر کہتے ہیں کہ ہم طریقت کی راہ پر چل رہے ہیں حالانکہ ان سے پوچھا جائے صرف طریقت کا معنی بتا تو نہیں پتہ ہوگا طریقت کیا ہوتی ہے اور چرس بھنگ پی کر اور بنگڑے ڈالنے کو وہ سمجھتے ہیں کہ یہ شریعت ہے ان کو نماز کا کہہ دیا جائے تو وہ کہتے ہیں ہم تو اللہ والے ہماری تو نماز ہی اور جگہ ہمارے تو جسم نہیں ہماری روح نماز ادا کر دی سیدھی مدینہ میں مسجد میں آنا اپنے لیے حلال ہی نہیں سمجھتے وہ لوگ ایسے لوگ جو خود کو پیر کہلاتے ہیں ان کے بارے میں آپ سے پوچھا گیا ہمارے ہاں تو جو سٹے کے نمبر بتایا ان کو کہتے ہیں کہ یہ اصلی پیر ہے ماذا اللہ ایسے ایسے لوگوں کو پیر سمجھا جاتا ہے آپ نے لکھا کہ جسے نماز کا عطا پتا نہ ہو جس کے پاس اتنی جہالت ہو کہ جسے طریقت کا معنی پتہ نہ ہو ان کے بارے میں فرماتے ہیں کہ طریقت دراصل وصول الاللہ جو اللہ تک لے جانے کا راستہ ہے اسے کہا جاتا ہے طریقت اور جو یہ کہتا ہے کہ یہ شریعت الگ ہے طریقت الگ ہے فرمائے نہیں طریقت جو ہے یہ شریعت کا راستہ ہی ہے جس پر چل کر بندہ شریعت پر عمل کرتا ہے اسے جو جدا سمجھے اس کا دین سے کوئی تعلق نہیں فرماتے ہیں کہ اگر کوئی شریعت سے جدا کہتا ہے طریقت کو تو پھر اگر وہ اس طریقت کو الگ راستہ سمجھتا ہے تو پھر وہ اسے طریقت ایسی طریقت جو شریعت سے جدا ہو وہ اسے اللہ تک جنت تک نہیں بلکہ ایسی طریقت جو شریعت سے الگ ہو ایسی طریقت اسے جہنم تک اور شیطان تک لے کر جائے گی ایسی طریقت کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے تو جو لوگ شریعت کا ہی پاس نہ رکھیں فرض ہی نہ پڑیں تو بتائیے ایسی طریقت کیسی کی طریقت ہے تو سب سے پہلے فرائض فرض اس نے ادا کرنا ہے ایسی چوتھا پہلو آپ نے آپ نے ذکر کیا آپ سے پوچھا گیا کہ شادی بیاہ کی رسموں میں یا ویسے ختنہ کی رسم ہے عقیقے کی رسم ہے اس کے اندر یہ جو یا کسی کے ہاں بچہ پیدا ہوا اس کے موقع پر جو ڈھول باجے بجواتے ہیں جو گانے بجواتے ہیں معذ اللہ جو عورتیں نچواتے ہیں شادی بیاہ کے موقع پر یا ایسی رسمیں جو ہندوانہ رسمیں ہیں وہ کی جاتی ہیں تو یہ کیسی آپ رحمت اللہ تعالی نے ارشاد فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آخر زمانہ میں میری امت میں سے بعض قوم ایسی ہوں گی کہ جن کی صورتیں مسخ کر دی جائیں گی اور ان کو خنزیر اور بندر بنا دیا جائے گا حالانکہ وہ پورے پورے ارکان ادا کرتے ہوں گے نماز روزہ حج زکاة سب کرتے ہوں گے تو صحابہ اکرام نے حضور علیہ السلام سے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا جرم کیا ہوگا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا ان کا جرم یہ ہوگا کہ وہ عورتوں کا گانا باجا سنتے ہوں گے اور شراب پیتے ہوں گے اور لہو و لعب میں کھیل کود میں مستیاں تفریح میں رات گزار دیں گے صبح اٹھیں گے تو بندر اور خنزیر بنا دیے گئے ہوں گے آج یہ ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں یہ عام ہے یہ سارے کام گانا باجا عورتوں کو ناچنا نچوانا آپ دیکھیے گھر گھر کے اندر عورتیں ناچ رہی گھر گھر کے اندر پہلے کہتے تھے کہ شادی بیاہ ہوتا تھا تو ناچنے والی باہر سے بلائی جاتی تھی اور عورتیں کھانا گھر میں بناتی تھی اور اب یہ ہوتا ہے کہ کھانا باہر سے بنایا جاتا ہے اور ناچنے والی گھر کی عورتیں ہوتی ہیں کیسا ماض اللہ الٹات کیسا سسٹم ہو گیا کوئی صورت ایسی درستی نہیں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اشارت فرمایا آخر میں ایسا وقت آئے گا میری امت پر کہ ان پر پتھر برسیں گے ان کو دھسا دیا جائے گا زمینوں میں ان پر زلزلے آئیں گے اور آپ نے فرمایا ان کی صورتیں بگڑیں گی آپ دیکھیے کہ لوگوں کے چہرے بدلنا شروع ہو گئے ہیں ہمیں محسوس نہیں ہو رہا آپ دیکھیے کہ آج کا نوجوان جس کے چہرے پر شباب کا عالم نظر آنا چاہیے نظر نہیں آتا نظر بزرگ کے چہرے پر بزرگی نظر آنی چاہیے نہیں نظر آتی کیا چہرے بگڑنا شروع ہو گئے ہیں آ, بگڑنا یہ نہیں ہے کہ سیدھا تھا الٹا ہو جائے گا یہ بھی ایک بگڑنا ہے کہ چہروں سے نورانیت کھینچ لی جاتی ہے آپ رحمت اللہ تعالی نے لکھا کہ ناپاک ملعونوں سے ایسی رسمیں ہیں جو شریعت کے خلاف ہوں احمق جاہل شیاطین حنود ہندوؤں سے ان ملعون و ملعین سے بے حدہ لوگوں سے سیکھ کر اور پھر لچھے دار بول بنا بنا کر سنانا سمدیانا رشتوں کے بیچ بیٹھ کر بے غیرفی کے ساتھ ان کو کہلوانا وہ الفاظ ادا کروانا پھر اپنی کواری بیٹیوں بہنوں عورتوں کے بیچ ایسے گانے گوانا اور پھر ایسے کام کرنا اور پھر وہاں پر معذ اللہ غیر مردوں جو نامحرم ہوں ان کا بیٹھنا شرکت کرنا جائز سمجھنا انتہائی بےغرتی ہے اور جو لوگ ایسے دکھاوے کے طور پر تھوڑا بہت جھڑک دے تو کہتے ہیں یہ سب کرنا یہ اس سے بڑی گندی حرکت ہے اور فرمایا ایسے سارے لوگ فاجر اور فاسق ہیں آپ دیکھیے کتنا ہمارے معاشرے کے اندر ان رسموں کے نام پر برتھ ڈے ہو رہی ہے لوگوں کے گھروں کے اندر ناچ گانے ہو رہے ہیں ماض اللہ گانے بازے ہو رہے ہیں عورتیں ناچ رہی ہیں ماض اللہ یہ سب ہماری شریعت کے خلاف ہے پانچواں پہلو آپ نے ذکر کیا آپ سے پوچھا گیا ہے کہ تندرست شخص اگر بھیک مانگے تو آپ نے فرمایا بھیک مانگنے والا بھی اگر ایسا کرتا ہے وہ حرام کام اس کو دینا نا جائز اس سے بھیک منگوانا نا جائز آج یہ کام ہم، ہمارے معاشرے میں عام ہو رہا ہے اور ہم اسے دے کر اس کو گویا شہ دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے بھائی مانگتا رہے فری میں زندگی گزارتا رہے ایسے تندرست شخص کو کسی دھندے پر لگانا چاہیے ہمیں ایسے شخص کو دے کر اس کی مدد نہیں کرنی چاہیے جبکہ وہ تندرست ہو کما سکتا ہو ایسے ہی آپ نے ایک اور لکھا آخر میں لکھتے ہیں کہ اسی طرح آپ سے پوچھا گیا کہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنا کیسا گھروں کے اندر ماذا اللہ جو لوگ ایسا عمل کرتے ہیں کھڑے ہو کر بسا اوقات پیشاب کر دیتے ہیں مسلمان پرانے لوگ تو لیکن جو لوگ جس طرح آج کالج یونیورسٹیز کا دور ماحول دیکھ لیجئے اور بیرون ممالک کے اندر دیکھیے باقاعدہ اب تو جو ہے وہ کھڑے ہو کر پیشاب کرنے کی جگہیں بنائی جا رہی ہیں باقاعدہ کہ وہاں پر بیٹھ نہ سکے بس پیشاب کھڑے کھڑے پیشاب کر دو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس سے منع فرمایا آپ رحمت اللہ تعالی نے لکھا اعلیٰ حضرت نے اصلاح کیسے کی آپ کا اصلاح معاشرہ کا انداز دیکھی کہتے ہیں کہ ایسے پیشاب کرنا کھڑے ہو کر فرمایا یہ تو گدھوں خچر گھوڑوں اور اونٹوں کا طریقہ ہے اور یہ بے حیائی ہے اور یہ نسرانیوں اور یہودیوں کا طریقہ ہے اس طریقے سے بچنا چاہیے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نشاد فرمایا جیسے آپ نے سنا ہوگا کہ دو قبروں کے پاس سے گزرے تھے اور ان پر آپ نے ٹہنیاں رکھی تھیں اور پھر آپ نے فرمایا ان دونوں قبروں میں عذاب ہو رہا تھا فرمایا پوچھا گیا کیوں آپ نے فرمایا ایک چغلی کرتا تھا دوسرا پیشاب کے چھینٹوں سے نہیں بچتا تھا قبر کا عذاب ہو رہا ہے پیشاب کی چھینٹوں کی وجہ سے جو کھڑے ہو کر پیشاب کرے گا وہ پیشاب کی چھینٹوں سے کیسے بچ سکے گا اور نہ بھی اگر بچ بھی جائے تو پھر بھی بے حیائی تو ہے نا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں طریقے بتائے جو مسلمان کا طریقہ وہ شریعت کے مطابق ہونا چاہیے الغرض یہ اللہ رحمۃ اللہ تعالی کا اصلاح معاشرہ کا انداز ہے اصلاح معاشرہ کا طریقہ ہے ہمیں چاہیے کہ آپ کے ان بتائے ہوئے طریقوں پر عمل کریں اور اپنی اصلاح کی کرنے کی کوشش کریں تھوڑا سا تذکرہ دو چار منٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا مہینہ کل چاند ربی اللہ کا نظر آ جائے گا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے تذکرے ہوں گے دھوم دھام ہوگی حضور علیہ السلام کا میلاد ہوگا اپنے گھروں کے اندر حضور علیہ السلام کا میلاد ضرور منعقد کرائیں اس لیے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق لکھنے والے نے لکھا مغز قرآن روح ایمان جان دی ہست حب رحمت للعالمی آپ کی محبت ہی مغز قرآن ہے آپ کی محبت ہی دین کی جان ہے آپ کی محبت ہی روح ہے ایمان کی ایمان کی روح ہے کیوں بنے ہیں دونوں جہاں شاہ دو سرا کے لیے سجی ہے محفل کونین مصطفیٰ کے لیے حضور نور ہیں محمود ہیں محمد ہیں جگہ جگہ نئے عنوان ہیں سنا کے لیے کیسے کتابوں میں لکھا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بچپن کا یہ امتیاز تھا کہ آپ کے دادا نے جب آپ کا نام محمد رکھا آپ سے پوچھا گیا آپ نے محمد نام کیوں رکھا حضور علیہ السلام سے پہلے کسی کا نام محمد نہیں رکھا گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کسی کا نام محمد نہیں رکھا گیا پہلا نام حضور علیہ السلام کا تھا محمد تو آپ کے دادا نے یہ نام رکھا پوچھا گیا کہ آپ کا نام دادا نے یہ محمد کیوں رکھا تو آپ نے کہا کہ میرا یہ پوتا جو ہے یہ آسمان اور زمین کے اندر محمود ہے اللہ نے چاہا تو اس کے آسمان پر بھی چرچے ہوں گے زمین پر بھی چرچے ہوں گے اس لیے اس کا نام محمد رکھا ہے کعبے کے سائے میں بٹھا دیتے بعض روایتوں میں تو آتا ہے کہ آپ کو کعبے کی دیوار سے ٹیک لگوا دیتے اور آپ کے پاس جو آپ کی قوم والے آیا کرتے تھے عبد المطلب کے پاس حضور کے دادا کے پاس فیصلوں کے لیے آپ وہ فیصلے فرمایا کرتے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بچپن میں بھی کعبے کی دیوار سے ٹیک لگا کر یا جب آپ کو کعبے کی دیوار کی سائے میں لٹایا کرتے تھے تو آپ لیٹنے کے بجائے اٹھ کر بیٹھ جاتے دادا کے ساتھ اور بیٹھ کر دادا کی باتیں سنتے تھے کان لگا کر تو پھر آپ کے دادا نے جب یہ دیکھا تو آپ نے فرمایا آپ کے دادا نے کہا کہ میرا یہ بیٹا یہ ایسا بیٹا ہوگا کہ جس کے تذکرے دنیا والے کیا کریں گے جس طرح یہ میری بات غور سے سنتا ہے دنیا اس کی باتیں غور سے سنا کرے گی اور پھر یہی ہوا میرے آقا کی باتیں دنیا نے غور سے سنی آج تک حضور کی باتیں سنی سنائی جا رہی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ شان ہے اس لیے ہمیں چاہیے کہ حضور علیہ السلام کے میلاد کی محفل جیسے میلاد کا مہینہ آیا اس کی بھی برکتیں کیا حضور علیہ السلام ایک مرتبہ تشریف لے جانے لگے صحابہ بیٹھے ہیں کچھ ذکر کر رہے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا ما اجلسنا کس چیز نے تمہیں بٹھایا ہے کہنے لگے یا رسول اللہ اللہ نے ہمیں ہدایت دی ہے اور ہمیں آپ عطا کیے ہیں آپ ہمیں عطا ہوئے ہیں اس پر ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم دو تم یہی کام کر رہے تھے ہدایت پر اور میرے آنے پر دنیا میں کہ میں تمہیں عطا ہوا اللہ نے میرا وجود تمہیں عطا کیا اس پر تم اللہ کا شکر ادا کر رہے تھے اس بات کی قسم دو صحابہ کرام نے کیا جھوٹ بولا ہوگا ہرگز نہیں قسم لی جا رہی ہے صحابہ نے قسم اٹھائی واللہ خدا کی قسم ہم اسی لیے بیٹھے تھے اور یہی کام کر رہے تھے آپ کا ذکر ہو رہا تھا اور آپ کی آمد پر شکر ادا کر رہے تھے اللہ کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے قسم اس لیے نہیں کہ میں تم پر تہمت لگا رہا تھا کہ تم جھوٹ بول رہے نہیں اس لیے قسم لی ہے جبریل امین ابھی میرے پاس آئے تھے اور اس نے انہوں نے مجھے بتایا کہ اللہ نے فرمایا ہے کہ جا کر میرے محبوب کو بتا بتاؤ جس طرح آپ کے صحابہ آپ کا ذکر آپ کی آمد کا تذکرہ کر کر اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں اللہ آپ کے صحابہ کا اس طرح بیٹھ کر آپ کا ذکر کرنے پر اپنے فرشتوں کے درمیان مباحت فرما رہا ہے فخر فرما رہا ہے آپ کا ذکر فرما رہا ہے آپ کے صحابہ کا ذکر ہو رہا ہے تو یہ حضور علیہ السلام کے نام کی آپ کے ذکر کی محفل کی برکتیں ہیں ہمیں چاہیے کہ حضور کی محبت سے دلوں کو جگمگائیں فضل رب العلا اور کیا چاہیے مل گئے مصطفیٰ اور کیا چاہیے دامن مصطفیٰ جس کے ہاتھوں میں ہے اس کو روزے جزا اور کیا چاہیے کیوں کہوں کہ یہ عطا وہ عطا چاہیے ان کو معلوم ہے ہم کو کیا چاہیے بھر کے جھولی میرے میری میرے سرکار نے مسکرا کر کہا اور کیا چاہیے جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پر کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی میرا یہ عقیدہ ہے اگر ذکر خدا میں یہ نام شامل نہ ہو تو عبادت نہیں ہوتی وما علینا اللہ البلاغ المبین